بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت معروف خرقی رحمت اللہ علیہ کے اقوال زری، وفا کی حقیقت یہ ہے کہ غفلت کے بعد انسان ہوشیار ہو جائے اور حضول خیال سے دور رہے. غیر مفید باتیں رسوائی کا سبب ہے. جو اللہ کو یاد کرتا ہے وہ اس کا محبوب ہے. عقل مند وہ ہے کہ جب مصیبت آئے تو پہلے دن وہی کرے جو تیسرے روز کرتا ہے. درویشی یہ ہے کہ تما نہ کرے، جب بے طلب کوئی لائے تو منع نہ کرے، اور جب لے تو جمع نہ کرے.